बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दिस इज़ शाहिद चौधरी फ्रॉम मुल्तान रियल स्टेट। कैसे हैं आप सब लोग? ठीक ठाक हैं? ये स्पेशल मैसेज है धमरा ग्रुप में, DHA मुल्तान रियल्टर्स एसोसिएशन में। सबसे पहले मैं मुबारकबाद देना चाहूँगा तमाम जो इलेक्टेड मेंबर्स हैं उनको, क्योंकि मैं आपको पता है कि इंग्लैंड में भी था और इसके अलावा इधर उधर काफ़ी बिज़ी हूँ आजकल, और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं वो करने के लिए। जितने भी मेंबर्स हैं इसमें स्पेशली शेख मोहम्मद फ़ारूक साहब जो इलेक्टेड प्रेसिडेंट हैं, बहुत खूबसूरत शख्सियत हैं, सीनियर मोस्ट हमारे मेंबर्स में से हैं। और इसके अलावा बाकी भी जितने हैं, मंसूर भाई हैं, जुनेद भाई हैं, हमीद भाई हैं, फ़रहान भाई हैं, यासिर भाई हैं, नदीम भाई हैं, काशिफ भाई हैं, वलीद भाई, राव हसनैन भाई, आसिफ करीम साहब, लेफ्टिनेंट कर्नल बिशारत साहब, अल्ताफ़ अहमद और मलक वजाहत अली आई थिंक इस्लामाबाद में से हैं। मेरी तरफ से आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह ताला हमारे लिए खैर व बरकत का मामला करे, आपस में इत्तफ़ाक़ और प्यार मोहब्बत से हम ये इसको जो धमरा है उसको लेकर चलें। यहाँ मैसेज देना बहुत ज़रूरी था। बहुत सारी मिसअंडरस्टैंडिंग्स हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं, बाकी ये साथ साथ चलती रहती हैं। सबसे पहले मैं फ़रहान भाई जो इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी के हैं वो मेरे पास आए और मुझे उन्होंने रिक्वेस्ट की बिकम अ पार्ट ऑफ हिज कमेटी। तो उनका भी एक पैशन है, उनका भी एक एम है, उनका भी एक विज़न है जिसको मैं बहुत देर से नोटिस कर रहा हूँ। और बड़ी दफ़ा मैंने ये चीज़ें, जब भी मेरी मुलाकात होती थी फ़रहान भाई से और मैं यही बात करता था कि आप यू आर एक पैशनेट मेंबर ऑफ दिस रियल्टर्स एसोसिएशन। तो और भी सारे हैं माशाल्लाह काम करते हैं, लेकिन फ़रहान भाई एक अपनी पर्सनालिटी रखते हैं। सब मज़े की बात यह है कि राइट मैन फॉर द राइट सीट। आप सबको पता है, आप बल्कि जितने भी रियल्टर्स हैं आप सबको पता है कि इनका काम और इनकी मेहनत अच्छी है। बाकी भी अपनी अपनी जगह पे माशाल्लाह बहुत मुकाम रखते हैं, बहुत अच्छी हैसियत रखते हैं माशाल्लाह, दे डिज़र्व इट। मैंने जब वहाँ पे था, जब जीते थे, जो मेरे सामने आए मैंने उन सबको मुबारक दी, चाहे वो पायनियर्स के हैं चाहे वो यूनाइटेड के हैं। माशाल्लाह सब डिज़र्व करते हैं अपनी अपनी जगहों के ऊपर। सबसे पहले मैं ये कहना चाहूँगा कि मेरा किसी के साथ कोई इख्तलाफ नहीं है, सिंपल सी है। मेरे पास इतना टाइम ही नहीं है कि मैं इख्तलाफात की उनसे फ़ारिग में बैठ के उनको उनकी चीज़ों को पॉइंट आउट करूं, या उनकी कोई गलतियां हैं उनको पॉइंट आउट करूं, या मैं किसी को क्रिटिसाइज़ करूं। आई हैव नो टाइम ऑनेस्टली। मेरा यूके का भी प्रोजेक्ट है, मेरी और भी चीज़ें हैं, DHA में भी हैं अल्हम्दुलिल्लाह, ये सारी चीज़ें हैं। इन शॉर्ट फ़रहान भाई मेरे पास जैसे आए और हमने गुफ्तगू की और उन्होंने कहा ऐसे मेंबर बन जाए। सबसे पहले मैं आपको क्लियर कर दूं, देखिए ये जो लेटर है ना, ये बहुत बड़ी एक चीज़ है, ऑनरशिप है। बाकी चेयरमैन होना, मेंबर होना, मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। कुछ लोग कहें कि आपको जैसे इख्तलाफ हो रहा है कि आप चेयरमैन नहीं हैं, मैं चेयरमैन नहीं हूँ, चेयरमैन तो कुछ भी नहीं है। उन्होंने मुझे एक इज़्ज़त दी, उन्होंने कहा जी ये मेरी इंफॉर्मेशन जो कमेटी है उसको आपने चेयर करना है, वो होता है चेयरमैन। इसमें कोई इतना बड़ा चेयरमैन तो नहीं है कि पूरी पूरी रियल्टर्स और एसोसिएशन का चेयरमैन, और ना ही मैं डिज़र्व करता हूँ और ना ही मैं बनना चाहता हूँ ऐसी चीज़ें। ये बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं जो मैं नहीं समझता कि इस एज में मैं इनको हैंडल कर पाऊँगा। माशाल्लाह जितने सीनियर हैं ये हमारे बैठे हुए मार्केट में, वो डिज़र्व करते हैं माशाल्लाह। उनको ये अल्लाह ताला उनके लिए आसानियाँ करे और ताकि वो अपना परफॉर्मेंस भी दे सकें। मेरे लिए बहुत मुश्किल है। रही बात ये इंफॉर्मेशन की, मुझे जो फ़रहान भाई ने इज़्ज़त दी, मान दिया,
میں بہت آنر کی بات ہے میرے لیے، چاہے وہ چھوٹی سی ہے، چاہے وہ بڑی سی ہے، چاہے کوئی بھی ہے، لیکن وہ میرے پاس چل کر آئے، مجھے کہا اور مجھے انہوں نے الیکٹ کیا اس چیز میں اپنی کمیٹی میں۔ تو انشاءاللہ تعالی جو انفارمیشن سیکٹری کے اندر سے جو اس کی ڈیوٹیز ہیں میں اس کے بارے میں کہوں گا، انشاءاللہ میں ضرور اپنے جتنی بھی کوشش ہوگا، میں فرحان بھائی، بھابا، اویس حیات خان بھابا، شہزادہ بندہ، اور انشاءاللہ ایک شاید ہو سکتا ہے ایک یا دو اور لوگ ہم اس کمیٹی میں انٹر کریں، ڈیپینڈز کہ ہماری پرفارمنس کیسی چل رہی ہے، ہمارے سے یہ چیزیں ہینڈل ہو پا رہی ہیں کہ نہیں ہو پا رہی۔ میں صرف اتنا کہنا چاہوں گا، دیکھیں ہم انسان ہیں، ہم سب انسان ہیں، ضروری نہیں ہے کہ ہم پرفیکٹ ہوں، پرفیکٹ ایک ہی ذات ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ۔ اور لیڈر جو ہے وہ میں مانتا ہوں اپنے پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم اونلی، اگر دنیا میں کوئی گریٹ لیڈرز ہیں ہماری زندگی میں، ان مائی لائف اینڈ یور لائف، اونلی پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ میں ان کو بہت زیادہ اسٹڈی کرتا ہوں، ان کی سینگز کو مانتا ہوں اور ان کے فالو کرتا ہوں۔ ایک ہی چیز ہے، محنت محنت محنت، محنت کے ساتھ میں لگا ہوا ہوں اور اپنے کام کو توجہ دیتا ہوں۔ جو لوگ میں جب بھی آپ سب لوگوں کو پتہ ہے کہ بہت سارے لوگ ہیں، کرٹکس بھی ہیں، میں جانتا ہوں میرے بارے میں بہت ساری چیزیں کہی گئیں، میں ڈی ایچ اے میں بھی گیا، وہاں بھی میری کمپلینس ہوئیں، ہر جگہ پہ یہ چیزیں چلتی ہیں، میرا یوٹیوب چینل ہے یا میری کوئی بھی چیزیں ہیں وہاں پہ وہ کرٹکس ہوتے ہیں۔ یاد رکھیں، دیکھیں آپ جتنے لوگ بھی سن رہے ہیں نا، آپ کو بھی اچھے برا لوگ سمجھتے ہیں، سب لوگوں کو سمجھتے ہیں، تو جو آپ کو برا سمجھتا ہے پلیز اس کو اگنور کریں، جو آپ کو اچھا سمجھتا ہے، اچھے طریقے سے ملتا ہے، پلیز اس کے ساتھ ضرور چلیں۔ ڈز ناٹ میٹر کہ وہ کس پارٹ کا ہے، وہ کس کمیٹی کا ہے، وہ کیا کر رہا ہے، اگر وہ آپ کے ساتھ اچھا ہے تو اچھے طریقے سے رہے۔ دیکھیں بہت ساری چیزیں، میری یہ لیٹر آیا اور اس کے اندر گفتگو سٹارٹ ہو گئی، میں اپنے یاسر باجوہ صاحب میرے بھائی ہیں، میرے پاس ہی یہاں پہ ویژن والے رہتے رہے ہیں، مجھے ان کی کوئی بات بری نہیں لگتی، نہ ہی اس کے ساتھ کوئی بھی ہے کسی کی کوئی بات بری نہیں لگتی، کیونکہ میرے لیے سب ایک جیسے ہیں، سب بڑے بھائی ہیں۔ اگر ان کو میری کوئی بات بری لگتی ہے وہ مجھے علیحدہ سے بھی کہہ سکتے ہیں، اگر انہوں نے گروپ میں کہنا ہے ضرور کہیں، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ میں کبھی بھی ان چیزوں کی طرف توجہ نہیں دیتا۔ اگر میں توجہ دوں گا نا، میرے آدھے سے زیادہ ٹائم میرا بزنس خراب ہوگا، میرا ڈسٹرب ہوگا، تو میں بحث و تکرار کروں گا، اپنی ایکسپلینیشن دوں گا، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے مجھے۔ تو ہر آدمی نے اپنا مقام پایا ہے، ہر آدمی نے اپنی عزت بنائی ہے، اور ہر آدمی اپنے حساب سے چلتا ہے۔ میں سب سے گزارش کروں گا کہ آپ پلیز اپنا ٹائم ویسٹ کرنے کی بجائے آپ محنت کریں، اپنی چیزوں کی طرف توجہ دیں، آپ اپنے پیشن ہو کر اپنا کام کریں، تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کامیابی دے گا۔ رہی بات ڈی ایچ اے کی، دیکھیں یہ جو ممبرس ہیں یہ ڈائریکٹلی فرام ڈی ایچ اے ہیں، میں بنا ہوں ایک کمیٹی کا ممبر، میں ممبر ضرور ہوں ریئلٹرز کا، آتھورائز ڈیلر ضرور ہوں، اور میں اس کمیٹی کا ایک ممبر ہوں، چھوٹا سا ممبر ہوں۔ میں نے فرحان بھائی کی ہیلپ کرنی ہے، فرحان بھائی نے مجھے چوز کیا ہے، میں نے ان کے ساتھ مل کر کام کرنا ہے، اس چیز کو اور ہم نے پالش کرنا ہے، اس چیز کے اندر بہتری لے کر آنی ہے۔ میرا کام صرف یہاں تک ہے، باقی جتنے بھی ممبرز ہیں سب کی ایک اپنی اپنی، جنرل سیکرٹری ہو گئے، جوائنٹ سیکرٹری ہو گئے، انفارمیشن سیکرٹری، ویلفیئر، یہ سب نے اپنے اپنے، سپورٹس والے سب نے اپنی اپنی ڈیوٹیز دینی ہے، اور اپنے اپنے ممبرس کو سلیکٹ کر کے آگے ہم نے لے کر چلنا ہے، بجائے ہم یہ بحث کریں جی وہ سپورٹس سیکرٹری نے پتہ نہیں کون سا بندہ رکھ لیا، اس کو ایسے چیئرمین بنا دیا، اس کو ممبر بنا دیا، وائس پریزیڈنٹ نے یہ کر دیا وہ کر دیا۔ ہمیں ضرورت ہی نہیں ہے ان چیزوں پہ بحث کرنے کی، ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہمارا دھمرا، وہ جو ایک ایسوسیشن بڑی ہے وہ کتنی اسٹرانگ ہے، وہ کیسے آگے چلے گی، آپس میں مل کے کام کرنا ہے، پلیز اس کی طرف توجہ دیں، نہ کہ ایک دوسرے کی لیگ پولنگ کریں۔ اب جہاں تک رہی
کہ میں تو عطا صاحب میرے بڑے بھائی ہیں، خرم بھائی میرے پاس کافی دفعہ آتے رہے ہیں اور میں بڑا شاکڈ ہوا ہوں، انہوں نے میری چیزوں کو یہاں پہ لگایا ہے. آئی واز ناٹ ایکسپیکٹنگ، لیکن بڑے بھائی ہیں جناب، سینئر ہیں میرے سے، موسٹ سینئر ہیں مارکیٹ میں ہیں، کر سکتے ہیں. میں نے بتایا مجھے کوئی وہ نہیں ہے، لیکن ایٹ لیسٹ تھوڑا سا اندازہ ہو جاتا ہے کہ کون کیا کر رہا ہے کیا نہیں کر رہا. خرم بھائی سلیوٹ ہے آپ پہ، آپ بڑے بھائی ہیں میرے، جب مرضی آئیں میرے دروازے آپ کے لیے بھی کھلے ہیں، میرے دروازے میرے بھائی جو ہے ویژن والے ان کے لیے بھی کھلے ہیں، میرے دروازے سب کے لیے کھلے ہیں. دیکھیں میں چیلنج کرتا ہوں آپ سب کو کہ سب سے چھوٹا 2 مرلے کا آفس ہے میرا. آپ سب جتنے بھی ہیں اور جتنے بھی یہاں پہ میرے خیال میں موسٹلی بیٹھے ہوئے ہیں، یہ ماشاءاللہ جو لسٹ لگی ہوئی ہے ان سب کے ماشاءاللہ بڑے بڑے آفیسز ہیں، بہت بڑے بڑے لوگ ہیں، بہت پیسے والے ہیں. میں تو ایک ننھا سا بندہ ہوں یار، 2 مرلے کی ایک دکان لے کر بیٹھ کے میں بیٹھا ہوں، اپنی مرضی سے کام کر رہا ہوں، نہ میں کسی کو تنگ کرتا ہوں. آج تک مجھے بتا دے کسی کے اندر مداخلت کی ہو، آج تک کوئی ایسا اس ممبر میں بتا دے کہ جس کے آفس میں چل کے نہ گیا ہوں. میرے آفس میں لوگ نہیں آتے، لیکن میں نے آج تک کبھی اعتراض نہیں کیا، کیونکہ میرے اندر اللہ تعالیٰ نے ایک وہ صلاحیت پیدا کی ہے کہ چھوٹا ہو بڑا ہو کوئی بھی ہو، چل کر جاؤ، اپنی عزت بناؤ. اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ویری شارٹ آف ٹائم میں مجھے عزت دی ہے. میرے لیے چاہے امید بھائی آئیں، جنید بھائی آئیں، کوئی بھی آئے، موسٹ ویلکم، منصور بھائی آئیں، کوئی بھی آئیں. یہ میں تو پہلے یہ کہتا ہوں یہ بہت بڑے لوگ ہیں، ان کا یہاں آنا ہی نہیں بنتا میرے چھوٹے سے آفس میں. جب یہ بلائیں گے ایک کال کریں، چاہے وہ حمید بھائی ہیں چاہے کوئی بھی ہیں. ندیم بھائی کے پاس بھی میں گیا ہوں، ولید شہزادہ ہے، وہ تو ایک میری جان ہے. اور ساتھ میں جو ہے باقی جو بڑے ہیں میری، میں بہت عزت کرتا ہوں، بہت رسپیکٹ کرتا ہوں سب کو. جب بھی کہیں ملتے ہیں میں ضرور کرتا ہوں. ایک پوائنٹ یہ ہے کہ ہمیں اس پہ توجہ دینی چاہیے، بہت ضروری توجہ دینی. جو ڈی ایچ اے کا جو ایک پوائنٹ تھا جو مین ریز ہوا تھا کہ میں بہت سارے ڈیفرنٹ بھی پروجیکٹ کرتا ہوں. دیکھیں میری بات سنیں، ڈی ایچ اے کی پالیسی ایسی نہیں ہے کہ ڈی ایچ اے کہے کہ یو آر باؤنڈ ٹو ورک اونلی فار اس. آپ اس کی ٹرمز اینڈ کنڈیشن پڑھیں، وہاں پہ ایسا نہیں ہے، کہیں بھی نہیں لکھا ہوا. یہ آپ کو پڑھنا چاہیے اور پھر اس کے اوپر ہمیں ڈسکشن کرنی چاہیے. اگر لوگ کرنا چاہتے ہیں کریں. اب آپ ریسنٹلی 2 دن پہلے آپ سب کو پتہ ہے کہ تکمیل اسکوائر بہاولپور کا وہ ایک ایونٹ ہوا ہے رمادہ میں. تمام ریئلٹرس، موسٹلی ریئلٹرس وہاں پہ تھے. آپ سب کو پتہ ہے کون کون تھے، میں بھی تھا اس میں. پائنیئرس کے ماشاءاللہ کافی لوگ تھے، اس کے علاوہ یونائٹڈ کے لوگ تھے، بڑے بڑے ریئلٹر سارے وہاں پہ جا کے بیٹھے ہوئے تھے. تو وہ سو واٹ، اس میں کیا ہے کہ ہم کیا کہتے ہیں ڈی ایچ اے ملتان کو ہم پیچھے کر گئے؟ نہیں، ایسی بات نہیں ہے. ڈی ایچ اے کبھی بھی یہ نہیں کہتا، باؤنڈ نہیں کرتا کہ آپ نے صرف میرا ہی پروجیکٹ کرنا ہے اور اسی پہ توجہ دینی ہے. میرا اپنا بزنس اگر انگلینڈ کے اندر ہے، میرا بزنس اسلام آباد میں ہے، میرا بزنس کہیں اور ہے، تو وی کین ڈو آور بزنس. کوئی بھی دیکھیں یہ ہمارے سیلف بزنسز ہیں، ہم آتھورائزڈ کسی کے بھی ہو سکتے ہیں. اب کئی ایسے ریئلٹرز ہیں، اب ای پراپرٹی والے لیتے ہیں. اقبال صاحب میرے بہت اچھے میرے دوست ہیں، بہت اچھے، میں ان کو سیلیوٹ کرتا ہوں ان کی پیشن پہ. وہ تمام ڈی ایچ اے کے آتھورائزڈ ہیں، اس کے علاوہ اور بھی دو چار اور چیزیں ہیں ان کے اوپر بھی کام کرتے ہیں. تو ڈی ایچ اے کیوں پابند کرے گا ان کو کہ نہیں صرف آپ نے مجھ سے کام کرنا ہے؟ اور مزے کی بات دیکھیں کہ وہ لاہور میں ماشاءاللہ اتنا اچھا ڈی ایچ اے کا کام کر رہے ہیں، یہاں کے پرائز لے کے گئے ہیں لاسٹ ٹائم جب ہماری ایک ایونٹ ہوا تھا. تو پلیز یہ تو پہلے ذہن چیز کو سائڈ پہ کر دیں کہ ہم وی آر باؤنڈ ٹو ورک اونلی ڈی ایچ اے. ہاں رہی بات میری کہ میں ڈی ایچ اے کے بارے میں کتنا کام کرتا ہوں، یہ آپ سب لوگوں کو پتہ ہے. ڈی ایچ اے کو کتنا میں اوپر لے کر گیا ہوں، مارکیٹنگ کی ہے، چاہے وہ سوشل میڈیا پہ، چاہے وہ ڈیجیٹل یوٹیوب کے پر، اور چاہے کسی بھی چیز پہ. میں ابھی بھی میں چیلنج کرتا ہوں ود ان اے ٹائم پیریڈ وین آئی اسٹارٹیڈ، آپ ولاگس نکال لیں اور اس کو کمپیریزن کر لیں کہ کس کے سب سے زیادہ ولاگز ہیں اور کس نے سب سے زیادہ ڈی ایچ اے کی مارکیٹنگ کی ہے. وہ آپ کو صرف میں ہی ملوں گا انشاءاللہ تعالیٰ. تو بھائی میرے، اگر میں کہیں اور بھی کام کرتا ہوں تو اس میں
आप लोगों को या किसी भी, या DHA को एतराज़ नहीं है तो आप लोग क्यों एतराज़ इस चीज़ पे कर रहे हैं कि मैं कहीं कहीं काम करता हूँ। तो मेरा नहीं ख्याल कि किसी भी बंदे को किसी भी ऐसी चीज़ के लिए पॉइंट आउट करना चाहिए। मेन मकसद ये है कि मुझे जब भी कोई कॉल करेगा कि हमें इस चीज़ की हेल्प चाहिए, मैं ज़रूर उसके पास जाऊंगा। मैं ऐसा बंदा नहीं हूँ कि मैं कहूँ नहीं मैं आपकी हेल्प नहीं कर सकता, मैं इंशाल्लाह ज़रूर करूँगा। वो अलहदा से है कि अगर आपको नहीं चाहिए वो मैं डेफ़िनेटली मैं फ़ोर्स तो नहीं किसी को कर सकता। तो प्लीज़ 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 मेरी रिक्वेस्ट है, मेरे जितने भाई हैं यहाँ पे, देखें हेटर्स एवरीवेयर होते हैं। आम, मेरे नहीं हैं, आप सबके हैं। और स्पेशली कहा भी ये जाता है कि जब आपके क्रिटिक्स पैदा हो जाते हैं बहुत ज़्यादा तो समझ लें आप कामयाब हैं। तो आप तो मुझे खुद कामयाब कर रहे हैं इस तरह की हरकतें करके। तो यासिर भाई सैल्यूट है आप पे, और भी जितने बंदे हैं, राणा बाबर साहब आपको भी सैल्यूट है। मेरे जितने भी और भी प्यार मोहब्बत करने वाले हैं, वो चाहे मुझे किसी तरीके से भी याद करते तो हैं ना। मेरे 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 लिए और बड़ी क्या बात हो सकती है। तो अल्लाह ताला सबके लिए खैर का मामला करे। प्लीज़ आगे लेके चलें, पॉजिटिव चीज़ों को लेके चलें। और मैं एक और बात बता दूं, देखें हमने इंफॉर्मेशन, जो इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी है, हमने इंफॉर्मेशन देनी है आपको, हमारा और कोई उसमें नहीं है। मुझे नहीं पता कि आगे फर्दर और क्या चीज़ें करने वाली हैं। जैसे मैंने बताया मैं अपने कामों में बहुत बिजी रहता हूँ। तो हम वो कोशिश ये करेंगे कि हम मैक्सिमम आप लोगों को इन्फॉर्मेशन दें। अगर हमारी तरफ से कोई चीज़ ऐसी रह जाती है जो आपको समझ आती है कि ये चीज़ गलत इन्फॉर्मेशन आ गई है या कुछ भी है, देखें हम इंटेंशनली कुछ है, पहले तो ऐसी नहीं होगी इंशाल्लाह ताला। अगर कोई इन्फॉर्मेशन ऐसी हो भी जाती है तो ये मिस्टेक है। इट डजंट नॉट मैटर के, डज नॉट मीन कि हम इंटेंशनली आप लोगों को नुकसान पहुंचाना चाह रहे हैं। ये किसी से भी हो सकती है, हमारे जितने भी मेंबर्स बैठे हैं किसी से भी हो सकती है। लेकिन खुदा का वास्ता लेग पुलिंग ना करें, करने दें काम, आगे बढ़ने दें, सबको बढ़ने दें, सब बढ़े आगे प्लीज़। बाकी मेरे लिए तो डोगर साहब भी, सर आपको सैल्यूट है। आप बहुत खूबसूरत इंसान हैं मेरे। मैं तो आपको जब भी मिलता हूँ तो आपके घुटनों पे हाथ रख के मेरी कोशिश होती है, क्योंकि बुज़ुर्ग हैं आप, हमारे हमारे बड़े हैं। आपका साया हमारे पे सलामत रहे। हमारे और भी जितने भी सीनियर हैं जो इस फील्ड के अंदर हैं, उनका भरपूर इस एसोसिएशन को बनाने में किरदार है, उनको हमें भूलना नहीं चाहिए। सबको मेरी तरफ से बहुत बहुत सलाम। और अगर मेरी कोई बात बुरी लगी है इस बोलने में भी तो मैं उससे माजरत चाहता हूँ। मेरा सिर्फ एक एम है, मिलजुल के काम करें और बढ़ के काम करें और छोड़ दें एक दूसरे की लेग पुलिंग, अपनी मेहनत से काम करें, आगे बढ़ें। वरना आप लोग करते रहेंगे और हम लोग आगे बढ़ते रहेंगे। क्योंकि मैं तो ऐसा बंदा हूँ आपके सामने है, मैं आई नेवर स्टॉप माई सेल्फ। मैं कंटिन्यू चलता रहता हूँ। इन छोटी मोटी चीज़ें मेरे लिए कोई मायने नहीं रखती। यूट्यूब हो गया, फेसबुक हो गया। मैं जब ये बना रहा था मुझे शुरू शुरू में याद है, अभी तो कुछ भी क्रिटिक्स नहीं है, 3-4 बंदे हैं बेतहाशा। हर बंदा मुझे ये कहता था ये बेवकूफ़ आ गया। आज वही बेवकूफ़ आपके सामने बैठा है और अल्लाह ताला ने उसको कितनी इज़्ज़त दी है ये आपको भी मालूम है और सबको मालूम है। अपना बहुत ख्याल रखें। शाहिद चौधरी को इजाज़त दें। इंशाल्लाह मिलजुल के काम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।